الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، فما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. حضرات، آپ کو معلوم ہے کہ آج یوم حج اکبر ہے. نہیں مانا کہ سعودی عرب میں چاند کے حساب کے مطابق آج یوم عرفہ ہے، اور عرفہ حج کی جان ہے، حج کا اصل رکن ہے، رکن رکین. حضور نے فرمایا الحج العرفہ، حج جو ہے در حقیقت اس کی اہم ترین جو اس کا رکن ہے وہ وقوف عرفہ، وقوف عرفات. میں اور آپ چشم تصور سے دیکھ سکتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے ہاں یہ وقت 12:30 دن کا ہے اور وہاں 10:30 کا وقت ہوگا. لکھوں کا انسان، 20 لاکھ سے زائد انسان حرکت میں ہوں گے. منا سے وہ قافلے چل رہے ہوں گے، چل چکے ہوں گے، کچھ پہنچنے والے ہوں گے، کچھ درمیان میں ہوں گے، کچھ ابھی چلنے والے ہوں گے منا سے. اتنی بڑی نقل و حرکت، واقعہ یہ ہے کہ اس کی کوئی دوسری مثال آج دنیا میں موجود نہیں. 20-25 لاکھ افراد کا ایک ہی دن منا سے عرفات تک پہنچنا، پھر چند گھنٹے وہاں قیام کر کے، پھر راتوں رات واپس بشر آرام ہوتے ہوئے، اور پھر فجر کے بعد واپس منا میں پہنچ جانا. یہ حرکت جو ہے اور یہ اجتماع، واقعہ یہ ہے کہ آج روئے عرضی پر اس سے بڑا یا اس کے آس پاس بھی کوئی مذہبی اجتماع موجود نہیں. پھر یہ لوگ جو اس وقت وہ جو 8 سڑکیں ہیں بڑی بڑی، ہر سڑک اتنی چوڑی ہے کہ جیسی وہ فٹ بال کا گراؤنڈ ہو، اور بھری ہوئی ہوں گی وہ سڑکیں اس وقت، تل دھرنے کو جگہ، جس کو ہم کہتے ہیں کہ محاورتن تل دھرنے کو جگہ نہیں ہوگی. اور نقشہ عجیب ہوگا، تمام انسان 2 سفید چادروں میں ملبوس، ننگے سر اور تقریباً ننگے پاؤں، اس لیے کہ صرف وہ چپلی پہننے کی اجازت ہے کہ جس سے
جو پاؤں کی پشت ہے وہ نہ ڈھکے. تو صرف یہ کہ نیچے تو ضرور ایک تلوہ ہے لیکن باقی تو واقعتاً جسے جوتا کہیں وہ تو اس میں نہیں ہے جائز. اور یہ لوگ جو ہیں تلبیہ پڑھتے ہوئے یوں سمجھیے کہ نغمہ توحید کو الاپتے ہوئے تو چلے جا رہے ہیں عرفہ. یہ نقشہ واقعہ یہ ہے کہ اس میں جو سب سے بڑی کرامت ہے اس کی وہ یہ ہے کہ حوادث سے طبیعی کوئی ہو جائے, کوئی آگ لگ جائے, کوئی اور اسی طرح کا حادثہ ہو جائے, وہ بات اور ہے. ورنہ اتنا بڑا مجمع ہو اور کوئی فساد نہیں, کوئی دنگا نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کوئی لڑائی نہیں, امن ہی امن, یہ یقیناً معجزہ ہے اس دور میں. تو میں نے اگرچہ حج اور عید الاضحیٰ کے موضوع پر جو بعض وقت اوقات تقاریر کی ہیں وہ ایک کتابچے کی شکل میں شائع شدہ ہے, اسی لیے بہت عرصے سے میں پھر اس موقع پر خاص طور پہ علیحدہ سے گفتگو نہیں کیا کرتا کہ کتابچے اویلیبل ہے حج اور عید الاضحیٰ ان کی حکمت وہ آج بھی یہاں دستیاب ہے, آپ لیں اسے پڑھیں. اس لیے کہ یہ جو ابھی عید الاضحیٰ ہمیں بھی منانی ہے وہ در حقیقت حج کے ایک رکن کی توسیع ہے. حج جو ہے اسلام کا وہ رکن ہے, وہ عبادت ہے جو ایک خاص مقام سے محدود ہے. یہ تو وہی ہوگا مکے میں اور منا میں اور عرفات میں اور مشعر الحرام میں, یہی حج کی جگہ ہے, مقامات سے حج اور کہیں نہیں ہے. نماز ہر جگہ ہے, روزہ ہر جگہ ہے, زکوٰۃ ہر جگہ ہے, لیکن حج جو ہے وہ ایک مقام سے متعلق ہے, منسلک ہے, محدود ہے. لیکن اس کے ایک رکن کو مالا یدرک کلہ لا یدرک کلہ, اصول بھی یہ مانا گیا ہے دنیا میں کہ کوئی شے بتمام و کمال حاصل نہ کی جا سکے تو پوری چھوڑ بھی نہیں دینی چاہیے, اس کا کچھ نہ کچھ حصہ جو حاصل ہو سکے. تو ایک رکن جو ہے قربانی, اسے پوری دنیا میں پھیلا دیا گیا. یہ گویا کہ توسیع ہے حج کی کہ جس میں ہر بندہ مومن جو ہے کسی نہ کسی درجے میں حصہ لے لیتا ہے. میں نے آج اگر جیسا کہ عرض کیا کہ اس سے پہلے وہ اپنے اس کتاب سے کی موجود ہونے کی بنا پر میں ان موضوعات پر اب کچھ عرصے سے تقریریں نہیں کر رہا ہوں, آج خاص طور پر کیونکہ جمعے کا دن ہے اور عین آج ہی یوم عرفہ ہے, قافلے چل رہے ہیں عرفات کی طرف, تھوڑی دیر کے بعد وہ عرفے میں داخل ہو جائیں گے, پھر وہاں پر وہ بھی ظہر اور عصر کو ایک یکجا کر کے یعنی جمعہ اور عصر یکجا کر کے پڑھیں گے, پھر وقوف عرفہ شروع ہوگا. رات کو وہاں سے واپس ہوں گے سورج کے غروب ہونے کے بعد, لیکن مغرب کی نماز وہاں پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. اگرچہ سورج غروب ہونے کے بعد قافلے چلیں گے لیکن مغرب اور عشاء کو پڑھنا ہے جمع کر کے مشعر حرام مصطلفہ میں آ کر. تو یہ چونکہ نقشہ اس وقت نگاہوں میں میرے گھوم رہا ہے تو میں نے مناسب سمجھا کہ یہ جو آیات ہیں 25 رکوع کا نصف اول ہے یہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں, تو کم سے کم ان کے حوالے سے ایک نقشہ جو ہے ان مناسک کے حج کا آپ کے سامنے آ جائے. ارشاد باری تعالیٰ ہے الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے معین ہیں, پورے سال میں یہی اوقات ہیں جن میں کہ حج ہو سکتا ہے اور اس کی نیت کی جا سکتی ہے. شوال سے شروع ہو جائیں گے, شوال ذوالقعدہ ذوالحج یہی مہینے ہیں. شروع میں اس لیے رکھا گیا ہے کہ دور دراز سے بھی لوگوں کو سفر کرنا ہوتا تھا. آپ اندازہ کیجئے کہ کچھ عرصے پہلے جب کہ یہ سہولت یہ نہیں تھی سفر کی, انڈونیشیا ملایا یہاں سے لوگ جاتے تھے, کتنا عرصے پہلے وہ روانہ ہوتے ہوں گے, اس لیے وہ شروع میں مہلت زیادہ رکھی ہے. لیکن ذوالحج 10 ذوالحج 11 12 13 ذوالحج کے بعد وہ معاملہ ختم ہو جاتا ہے. تو الحج جو اشہر معلومات, تو اس کے مقام بھی مقامات حج بھی معین ہیں, محدود ہیں کہ صرف مکہ اور اس کے قرب و جوار میں منا اور عرفات, اور اس کے اوقات بھی محدود ہیں. سال کے بقیہ حصوں کے اندر حج نہیں کیا جا سکتا, عمرہ کیا جا سکتا ہے. الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, تو جو کوئی بھی لازم کر لے اپنے اوپر یعنی نیت کر لے ان مہینوں میں حج کی, اسے 3 باتوں سے پرہیز اس کے لیے لازم ہے. کوئی شہوت کی بات نہ ہو, اپنے اوپر 3 چیزیں حرام کر لینی ہے. یہ احرام جو ہے, احرام کے معنی کیا ہے, کچھ چیزوں کو اپنے اوپر حرام کر لینا ہے. احرام ہی سے در حقیقت نیت ہوتی ہے حج کی یا عمرے کی, احرام.
تو جو چیزیں حرام ہو گئی ہیں وہ کیا ہیں؟ فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج، نہ کوئی شہوت کی بات ہے، نہ کوئی جھگڑا ہے، اور نہ ہی کوئی اللہ تعالیٰ کی معصیت کی بات. تینوں چیزوں سے انسان اپنے آپ کو بالکل بری کر لے. یہ تو ہوا منفی پہلو، شہوت سے بچو، معصیت اور فسوق سے، فسق سے بچو، اور آپس کے جھگڑے سے بچو. یہ سب سے تیسرا حصہ جو ہے یہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ جہاں اتنی تعداد میں لوگ جمع ہوں تو واقعہ ایک دوسرے سے شکایت کا موقع ہو ہی جاتا ہے. گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں، کون بہتر سیٹ پر بیٹھے، کون جو ہے درمیانی سیٹ میں آئے، ٹیکسی ہی میں آپ جا رہے ہیں، ظاہر بات ہے کہ پچھلی سیٹ پر تین آدمی بیٹھنے ہیں، تو جو سائڈ پر ہیں، دروازوں کے ساتھ ہیں، ان کو ذرا زیادہ آرام ہے، درمیان میں جو سینڈوچ ہوتا ہے اس کے لیے تکلیف کی بات ہوتی ہے. لیکن یہ کہ یہ ساری شکایتوں کے باوجود جھگڑا نہیں کرتا ہے، اس میں کوئی آپس میں ہنگامہ نہ ہو، کوئی توتکار نہ ہو، کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی نزاع نہ ہو. تو یہ منفی تو تین چیزیں ہو گئی. پھر فرمایا وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اب یہ کہ جو خیر بھی تم کرو گے وہ اللہ کے علم میں ہوگا. جو بھلائی، جتنے طواف کرو، جتنے نوافل پڑھو، جتنی تلاوت کرو، جتنا ذکر کرو، یہ تو تمہارے لیے کھلا میدان ہے. تو یہ تو گویا کہ نیکیوں کے لیے تو یہاں پہ کوئی اس کی لسٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی اس کی فہرست جو ہے وہ معین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر فرمایا وہ تزود ہوں فن خیر زاد تقوا، اور زاد راہ کا بندوبست کر لیا کرو. یہ اصل میں جیسے آج کل بھی بعض لوگوں پر یہ دھن سوار ہو جاتی ہے، حج کرنا ہے تو خیرات مانگ مانگ کے جمع کر رہے ہوتے ہیں، یا بہت ہی نامناسب جو ہے اپنے پاس کوئی رقم لے کر اور روانہ ہو گئے، پھر وہاں پر بھیک مانگتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں یہ در حقیقت شریعت کے منشا کے بالکل خلاف. اگر آپ کے پاس زیادہ راہ نہیں ہے، خرچ کرنے کے لیے ضروری پیسے نہیں ہیں، تو آپ پر حج فرض ہی نہیں ہے. فرض نہیں ہے تو خام پکا ہے کے لیے آپ یہ تکلف کر رہے ہیں. فرض ہی ان پر ہے کہ جن کے پاس زیادہ راہ ہے، جو اس کے راستے کے اخراجات کا بھی بندوبست کر سکتے ہیں. بلکہ مزید جو اس کا طے کیا گیا ہے تفصیلی قواعد و ضوابط فقہ میں، نہ صرف یہ کہ آپ کے آمد و رفت کے لیے اور وہاں کے لیے جو ضروری ہے اس کی رقم آپ کے پاس موجود ہو، آپ اپنے پیچھے اپنے ڈیپینڈنٹس کے لیے بھی اپنی غیر حاضری کے دوران کا نان نفقہ اس کا اہتمام کر کے جائیں. وَتَلَوَّذُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، اور یہ جان لو کہ بہترین زاد راہ جو ہے وہ تقویٰ ہے. یعنی جہاں مال و اسباب کا بندوبست کرو، رقم کا بندوبست کرو، وہاں تقویٰ کا بھی اہتمام کرو. یہ پونجی بھی ساتھ لے کر جانی ہوگی. اگر یہ پونجی نہیں ہوگی تو وہاں کچھ نہیں ملے گا. ہو سکتا ہے ایک سیر ہو جائے، ایک چینج آف کلائمیٹ ہو جائے، ایک آپ کے لیے ایک تھرل جو ہے وہ پیدا ہو جائے، ایک ایڈونچر کسی صورت ہو جائے، وہ حج نہیں ہوگا. جیسے قربانی کے بارے میں سورہ حج میں فرمایا لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم، ان قربانیوں کا نہ گوشت اللہ تک پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے. یہ سب چیزیں یہی رہ جاتی ہیں. ہاں اگر تقویٰ ہے تمہارے دلوں میں تو وہ اللہ تک پہنچتا ہے. تو اسی طرح حج کے لیے فإن خیر الزاد التقویٰ واتقون یا اولی الالباب، اور اے ہوش مندو، اے عقل والو، میرا تقویٰ اختیار کرو. یہ تقویٰ جو ہے روح دین ہے، اصل جو ہے دین کی روح وہ تقویٰ ہے. اگر یہ نہیں ہے تو وہی بات ہو جائے گی کہ نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں. یہ سب رسومات ہو جائیں گی، یہ مور اور لیس بالکل یہ سمجھیے کہ میننگ لیس ریچولس، یہ رسومات بن کر رہ جائیں گی. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی. چونکہ اس زمانے میں حج کا معاملہ جو ہے وہ بن گیا تھا ایسا کہ وہ گویا کہ ایک بہت بڑا تجارتی میلہ بنا لیا گیا تھا اس کو، تو اس کو یکسر تو بدل دینا ہے. یہ تجارتی میلہ نہیں ہے، یہ تو اصل میں اہل تقویٰ کا اجتماع ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ بھی جو ہے گنجائش رکھی گئی ہے کہ بہرحال ایک سفر کرتے ہوئے کوئی انسان اگر جاتے ہوئے کوئی مال تجارت ساتھ لے جا سکتا ہو جس سے اسے وہاں کوئی منفعت حاصل ہو جائے تو یہ حرام مطلق بھی نہیں ہے. یعنی دو انتہاؤں کے بین بین، نہ تو اس کو بنا لیا جائے کاروباری سفر اور باقی چیزیں جو ہے اس کے تابع ہو جائے، ضمنی ہو جائے جو اصل مقصد ہے، نہ یہ ہو کہ اسے حرام مطلق سمجھ لیا جائے. فرمایا لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، کوئی حرج نہیں ہے اگر تم اپنے رب تک رزق جو ہے تلاش کرو اس میں ضمنی طور پر. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، یہ جو قافلے اس وقت چل رہے ہیں عرفات کی طرف
شام کو ان کی واپسی ہوگی. تو جب تم واپس لوٹو عرفات سے فذکر اللہ عند المشعر الحرام, تو اللہ کا ذکر کرو مشعر حرام کے پاس. رات گزارنی ہے مزدلفہ میں, یہ تقریبا درمیان میں ایک مقام ہے. اور اب تو ظاہر بات ہے بڑا اہتمام وہاں ہو گیا ہے کہ بجلی کے بڑے بڑے قمقمے ہیں, پورا میدان روشن ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے تو یہ کہ گھپ اندھیرا ہوتا تھا, اسی میں رات گزارنی ہوتی تھی اور جا کر وہاں پر مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی ہوتی تھی اور پھر فجر کی نماز پڑھ کر وہاں سے روانہ ہو کر مینا کی واپسی تھی. بہرحال اب وہ, اور یہاں پر لفظ نوٹ کیجئے مشعر, یہ بھی وہی ہے جس سے شاعر کے لفظ بنے. اللہ تعالیٰ نے شاعر کے کا لفظ استعمال کیا ہے حج کے لیے بھی, اور بھی بہت سے شاعر ہیں اللہ کے, جیسے کہ فرمایا کہ جو صفا و مروہ ہے وہ بھی اللہ کے شاعر میں سے, ان صفا و مروہ کا من شاعر اللہ. تو اسی طریقے سے یہ مشعر حرام بھی اللہ تعالیٰ کے شاعر میں شامل ہے. پیدا قبئی تم تم افیز ہے تو آباز الناس, پھر لوٹو وہیں سے جہاں سے لوگ لوٹے. یہ خطاب ہے خاص طور پر قریش سے. قریش نے اپنی ایک امتیازی شان یہ بنا لی تھی کہ ہم تو چونکہ مکے والے ہیں اور بیت اللہ کے ہم متولی ہیں, ہماری ایک امتیازی شان ہے, ہم عرفات تک نہیں جائیں گے. اس لیے کہ عرفات میدان جو ہے وہ حرم سے باہر ہے, حدود حرم سے باہر ہے. تو ہمارے لیے یہ روا نہیں ہے کہ ہم حدود حرم سے باہر نکلے. تو ہم تو جائیں گے تو مینا میں قیام کریں گے, یا زیادہ سے زیادہ مشعر حرام تک, باقی عرفات تک وہ نہیں جاتے تھے. باقی لوگ جائیں عرفات تک جائیں, وقوف عرفہ کریں. جو اسلام نے آ کر اصلاح کی وہ یہ کہ اصل حج ہی وقوف عرفہ ہے, عرفات ہی کا قیام جو ہے وہ اصل حج ہے. اور یہاں ہر ایک کو پہنچنا, جو وہاں پہنچ گیا اس کا حج ہو گیا, باقی جو بھی چیزیں رہ گئی اس کے لیے کوئی نہ کوئی بدل ہے, کوئی کفارہ ہے. لیکن جس کا یہ وقوف عرفات رہ گیا اس کا حج نہیں ہوا. پھر چاہے باقی اس نے قربانی دے لی ہو اگلے دن اور بھی سب کچھ وہ کر لے, طواف زیارت بھی کر لے, لیکن اگر وہ پہنچا ہے ایسے وقت میں کہ عرفات کے اندر قیام کا وقت ختم ہو چکا ہے, تو وہ حج جو ہے اس کا فوت ہو گیا, حج اسے اس سال نصیب نہیں ہوا. تو الحج العرفہ ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفر الله ان الله غفور رحیم, اور اللہ سے استغفار کرتے رہا کرو, اللہ غفور رحیم ہے. فاذا قضیتم مناسککم, تو جب تم اپنے یہ مناسک کے حج پورے کر چکو, فذکر اللہ کا ذکر کم آبا کم او اشد ذکرہ, تو اب اللہ کا ذکر کرو, اللہ کو یاد کرو جس طرح کہ تم اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے رہے ہو, بلکہ اس سے بھی بڑھ کر. یہ جو اب ہے مبیت کا دور, دو دن یا تین دن قیام کرنا ہے مینا میں, تو مینا کے قیام کے دوران یہ ایام جاہلیت میں یہ اپنے مفاخر بیان کرتے تھے اور اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ, ان کے کارنامے, ان کی بہادری, ان کی شجاعت, سب اس کام کے اندر یہ وقت صرف کرتے تھے. اس کو بدلا ہے, اب اپنے آبا و اجداد کو نہ یاد کرو, اللہ کو یاد کرو. فذکر اللہ کا ذکر کم آبا کم او اشد ذکرا فمن الناس. اب یہ دعا کے سلسلے میں بہت اہم آیت آئی ہے. لوگوں میں سے ایسے بھی ہوں میں یقول ربنا آتنا فی الدنیا, جو حج کے موقع پر پہنچ کر دور و دراز کا سفر کر کے بھی وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں, تو دنیاوی چیزوں کی دعا کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں دولت دے دے, اے اللہ ہمیں فلاں شے دے دے, کسی کی اولاد نہیں ہے تو وہ اولاد کی دعا کر رہا ہے, کسی کے پاس کوئی اور مشکلات ہیں ان کے حل کی دعا کر رہا ہے, آخرت پیش نظر نہیں. تو وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, تو ایسے لوگوں کا پھر کے لیے کوئی حصہ آخرت میں نہیں. جب آخرت مطلوب نہیں, آخرت مقصود نہیں, آخرت کی اہمیت نگاہوں کے سامنے ہے ہی نہیں, اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب ہی نہیں کر رہے, جنت کا سوال ہی نہیں کر رہے, جہنم سے چھٹکارا پانے کی استدعا ہی نہیں کر رہے, تو ظاہر بات ہے کہ پھر ایسے لوگوں کے ساتھ کوئی حصہ آخرت میں نہیں. اس کے برعکس کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, اللہم ربنا اجعلنا منہم ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, جو یہ کہتے ہیں کہ اے رب ہمارے ہمیں عطا فرما دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی, اور ہمیں بچا لے آپ کے عذاب سے. یہ دعا جو ہے خاص طور پر حج کے لیے خاص کر دی گئی ہے. چنانچہ جب طواف ہوتا ہے بیت اللہ کا اور اس میں سات چکر لگتے ہیں,
تو یہ جو خاص ایک جگہ ہے اہم ترین کہ جہاں حجر اسود ہے جس کونے میں اور اس کے بالمقابل رکن یمانی کہلاتا ہے، اس کے دوران جو طواف کے آدمی جب گزر رہا ہوتا ہے تو یہی دعا مانگنا جو ہے یہ مسنون ہے، باقی پورے طواف میں جو چاہے دعا مانگے اس کے اوپر پوری طریقے سے اسے آزادی حاصل، جو چاہے دعا مانگے، لیکن اس حصے میں آ کر جو اہم ترین ہے رکنین کے مابین، یعنی یہ وہ رکن وہ کونا کہ جو یمن کی طرف ہے رکن یمانی، اور وہ کونا کہ جس میں حجر اسود نصب ہے، ان دونوں کے مابین یہی دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. البتہ یہ دنیا کا جو حسنہ ہے اس کے بارے میں کچھ مغالطے لوگوں کے ذہن میں ہیں، دنیا کا حسنہ اگر آپ محض مجرد دولت کو سمجھ لیں، دنیاوی اعتبار سے جو نعمتیں شمار ہوتی ہیں بالعموم انہیں کو ذہن میں رکھیں تو یہ مغالطہ ہوگا، دولت ہو لیکن ساتھ ہی نعمت ہدایت ہو تو دولت بھی نعمت ہے ورنہ نہیں، ہدایت اگر نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ دولت آپ کو مل جائے گی تو آپ گل چھرے اڑائیں گے، کچھ آپ جو ہے اسے عیاشیوں میں صرف کریں گے یا اس کو اسراف اور تبذیر میں یعنی شیطانوں کے بھائی بن کر اس کا مصرف کریں گے، تو وہ دولت آپ کے لیے زحمت بن گئی، رحمت نہ ہوئی، نعمت نہ ہوئی. لہذا کوئی بھی نعمت دنیاوی ہے، اولاد ہے، اولاد کے ساتھ ہدایت بھی اللہ تعالیٰ دے تاکہ اولاد کی تربیت اس طور سے کرے کہ وہ اللہ کے بندے بن کر اٹھے، متقی بندے بن کر اٹھے، اللہ کے دین کے سپاہی بن کر اٹھے، تو وہ گویا کہ اس کے لیے سب سے بڑا توشہ آخرت بن جائے گا. یہ تو وہ ہے صدقہ جاریہ کہ ان کے ذریعے سے جہاں جہاں کوئی خیر پہنچے گا اس کا ثواب جو ہے اسے بھی ملتا رہے گا. لیکن اولاد ہے اور ہدایت نہیں ہے، آپ نے اولاد کی صحیح پرورش نہیں کی، صحیح تربیت نہیں کی، وہ اللہ کے باغی بن کر اٹھے ہیں، ان کو اللہ سے اس کے دین سے کوئی رغبت ہے ہی نہیں، تو یہ سارا عذاب کس کے ذمہ جائے گا، اس کی پوری ذمہ داری جو ہے وہ کس پر آئے گی؟ اگر آپ نے پوری محنت کی، کوشش کی، اپنی سی جو آپ کر سکتے تھے کوئی آپ نے کسر نہیں چھوڑی، پھر بھی اگر کوئی شخص ہے کہ جس کی طبیعت ہی کے اندر جو ہے وہ ٹیڑھ ہے، کجی ہے، تو ہمیں معلوم ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بھی ایک بیٹا جو ہے وہ ان کی نگاہوں کے سامنے غرق کیا گیا، یہ دوسری بات ہے. لیکن اگر آپ کی کوتاہی ہے، آپ نے اس کے اندر اپنا فرض ادا نہیں کیا ہے، تو پھر ذمہ داری آپ پر ہے. تو یہ حسنہ جو ہے دنیا کا، وہ بھی عام دنیا دار آدمی کا جو تصور ہے حسنات دنیاوی کا یا جو نعمتیں ہیں دنیا کی، اس سے ذرا ہٹ کر بات سمجھیے کہ نعمت ہدایت لاکھ نعمتوں کے ساتھ، تب وہ نعمت نعمت ہوگی، ورنہ وہ نعمت نعمت نہیں ہے، بلکہ وہ تو گویا کہ عذاب الہی کے مقدمات میں سے شمار ہوگی، جس کو استدراج کہا جاتا ہے ہمارے ہاں علمی اصطلاح میں، کہ اللہ چیزیں دیتا ہے تاکہ رسی اور دراز ہو، یہ اور کھل کھیلے اور بربادیاں کرے اور اس کے اندر کی جو خباثت ہے اور کھل جائے، اور دولت دو اس کو اور اس کے لیے ساز و سامان جو ہے فراہم کر دو تاکہ اس کے اندر کی خباثت جو ہے پوری پوری ظاہر ہو جائے. یہ استدراج ہے. اگر ہدایت آپ کے پاس نہیں ہے اور یہ چیزیں آپ کو فراوانی سے مل رہی ہیں تو یہ نعمتیں نہیں ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا در حقیقت ذریعہ ہے، یہ استدراج ہے. تو فرمایا وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا. یہ وہ لوگ ہیں جن کو حصہ ملے گا ان کی کمائی میں سے، یعنی مجرد وہاں دعا کر لینے سے کچھ حاصل نہیں ہو جائے گا، اس دعا کے ساتھ اپنا عمل، اپنا قسم، اگر قسم خیر نہیں ہے تو کہاں سے مل جائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے تو یہ دنیا جو ہے اس کی زندگی کو دار الامتحان بنایا ہے، یہاں تو کرو گے تو اس کا پھل پاؤ گے. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے، یا تم نے کانٹے بوئے ہیں تو وہاں تمہیں پھل کہاں سے مل جائیں گے؟ وہ کہاں سے ہی ملیں گے. ہاں یہاں اگر تم نے پھل جو ہے کاٹ کیے ہیں، پھلوں کے اور پھولوں کے پودے لگائے ہیں اعمال صالحہ کے اعتبار سے، تو پھر وہاں اس کے ثمرات تمہیں ملیں گے، لہلہاتے ہوئے باغات تمہیں تیار ملیں گے. اب دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے. لہذا نصیب مما کسبوا، یہ بھی ساری نیکی ہر شے جو ہے اس کے بارے میں یقین نہ رکھو کہ اس کا اجر مل جائے گا، ہو سکتا ہے کہ کہیں اس میں خلوص کی کوئی کمی آ گئی ہو،
اور وہ خلوص کی کمی جو ہے اس کے درجات کے اندر کمی کر دے یا اس کی نفی کر دے. اگر خالص جو ہے وہ ریاکاری شامل ہو گئی تب تو نفی ہو جائے گی. جیسے آپ کو معلوم ہے ریاضی میں بڑی سے بڑی رقم جو ہے زیرو سے ضرب کھائے گی تو زیرو ہو جائے گی. تو اگر ریاکاری کا مسئلہ ہے تو ساری نعمتیں اور ساری آپ نے جو بھی نیکیاں کمائی ہیں وہ سب کی سب زیرو سے ہو کر زیرو. لیکن یہ کہ یہ بھی ہوتا ہے کسی وقت ایسے ہی غیر شعوری طور پر کہیں کوئی کمی رہ جائے تو اس کمی کا حساب کتاب بھی اللہ کے آگے کمپیوٹرز جو ہیں ان میں کوئی کوتاہی نہیں ہے. وہ تو ہر عمل کا پورا پورا تجزیہ ہے. آج پاس کو معلوم ہے کہ ایسی مشینیں کمپیوٹرز ہیں کہ آپ یہ خون کا ایک قطرہ رکھیے اور وہ کمپیوٹر سب کچھ بتا دے گا اس میں یہ شوگر اتنی ہے اور اس میں فلاں یہ ہے اور فلاں یہ ہے اور کیلشیم اتنا ہے اور پوٹاشیم ہر شے وہ کمپیوٹر ہے وہ بتا رہا پورا تجزیہ کر کے بتا رہا. تو ہر عمل کا تجزیہ اس میں للہیت کتنی تھی اس میں خلوص کتنا تھا اس میں واقعتا آخرت کا اجر و ثواب جو ہے اس کے طلب کتنی تھی یہ سارا کو بتا دے گا. اس لیے فرمایا واللہ سریع الحساب. تمہیں یہ بڑا مشکل معلوم ہوتا ہے کہ ایک ایسے حساب کتاب ہوگا ایک انسان کے ساری زندگی کے 80 برس کے فرض کیجیے اس نے گزارے ہیں دنیا میں اس کے ایک ایک عمل کا کہاں حساب کتاب ہوگا کہاں وہ ریکارڈ ہوگا یہ ساری چیزیں محفوظ ہوں پھر ان کا حساب کتاب کیسے ہوگا جمع تفریق کیسے ہوگی. فرمایا واللہ سریع الحساب. تم گمان نہیں کر سکتے آج کسی درجے میں ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیسے حساب جو ہے میرے والے میں سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے بڑی سے بڑی جو ہے کوئی وہ جو سم ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی صرف بٹن دبانا ہے اور وہ ضرب بھی کھائی گئی تقسیم بھی ہو گئی سب ہو گیا جمع تفریق سارے مراحل سے گزر کر اور وہ حاصل آپ کے سامنے آ محض بٹن دبانے سے. تو اللہ تعالیٰ تو بہت اس سے کہیں بڑھ کر واللہ سریع الحساب اللہ تعالیٰ حساب لینے میں بہت تیز ہے اس کو کہیں کوئی سستی اور کہیں کوئی اس کے لیے کوئی کمی نہیں ہے. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ اور اللہ کو اس کا ذکر کرو گنتی کے چند دنوں میں. یہ ہے وہ جو ظاہر بات ہے کہ آج تو وہاں وقوف عرفہ ہے کل یوم النحر ہوگا ہمارے ہاں تو پیر کے روز یوم النحر آئے گا اور اتوار کو عرفہ ہوگا. بہرحال وہاں کے حساب سے کل جو ہے ان کا یوں کہیے کہ عید قربان ہے یوم النحر ہے اور وہ سخت ترین دن ہوتا ہے. وقوف عرفہ والا دن تو اس اعتبار سے سخت ہے کہ سفر جو ہے یہ بڑا سخت ہو جاتا ہے سیڑھی کی چال چلنا پڑتا ہے منا سے لے کر عرفات تک جبکہ یہ 20-25 لاکھ افراد چل رہے ہوتے ہیں مسلسل اور تل دھرنے کو جگہ نہیں ہوتی ان 8 سڑکوں پر جو اتنی چوڑی ہونے کے باوجود جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ ذاقت بہم الارض بما رحبت اپنی ساری کشادگی کے باوجود زمین ان پر تنگ ہو جائے گی تو وہ تنگ ہو چکی ہوتی ہیں سڑکیں. لیکن یہ کہ یہ جو اگلا دن ہے کل کا ان کے لیے یہ سخت ترین دن ہے. مزدلفہ سے چل کر پہنچنا ہے پھر سب سے پہلے ایک رمی کرنی ہے پھر اس کے بعد قربانی کا مرحلہ ہے پھر یہ کہ حلق ہے یا قصر ہے جو بھی کرے حلق جو ہے وہ افضل ہے. تین مرتبہ حضور نے فرمایا اللہ تعالیٰ رحم فرمائے محلقین پر کے جو اپنے سروں کو بلواتے ہیں. پھر نہا دھو کر کپڑے پہن کے پھر جانا ہے مکے طواف زیارت کے لیے. تو یہ سخت ترین دن ہوتا ہے. اس حوالے سے پھر جو ہے اس کے بعد 2 یا 3 دن کا قیام ہے مزید وہ ہے منا میں اللہ کی یاد کے لیے. اس کا ذکر اب یہاں ہو رہا ہے وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ اور یہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ 23rd رکوع جو سورہ بقرہ کا ہے جس میں پہلا حکم آیا ہے روزے کا وہاں بھی معدودات کا لفظ آیا ہے اَيَّامًا مَّعْدُودَات یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اَيَّامًا مَّعْدُودَات. یہ گنتی کے چند دن ہیں. یہ معدودات جو ہے یہ 30 دنوں پر اس کا اطلاق ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو 9 سے کم پر آئے گا اور اس میں یہاں پہ بھی دیکھا آپ نے 2 یا 3 دن سورہ کے فرمایا فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ جو 2 دن قیام کر کے مبیت بنا جو ہے 2 دن اس نے کیا اور آ گیا وہ بھی ٹھیک ہے کوئی حرج نہیں فلا اثم علیہ اس کے لیے کوئی اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. ومن تاخر اور جو ایک دن اور ٹھہر گیا ایک دن اس نے مزید وہاں پر لگایا 3 دن کا مزید کیا ہے فلا اثم علیہ اس پر بھی کوئی حرج نہیں کوئی گناہ نہیں. لمن اتقا دونوں حالتوں میں چاہے 2 دن کا قیام کیا چاہے 3 دن کا
اصل شے جو ہے کہ جو اللہ کے ہاں شرط قبولیت کا ذریعہ بنتی وہ تقویٰ ہے. تقویٰ ہے اور دو دن میں قیام کر کے آدمی آ گیا کبھی ٹھیک ہے, تقویٰ ہے اور ایک دن اور ٹھہرا کبھی اور ٹھیک ہے, بلکہ دور رہا نور رہے. وعلم انکم الیہ تحشرون, جان لو کہ بالآخر تمہیں اللہ ہی کی طرح جمع کیا جانا ہے. جیسے یوم عرفہ کو کہا گیا ہے کہ یہ بھی در حقیقت میدان قیامت کا ایک نقشہ ہے کہ جو دکھا دیا جاتا ہے اس دنیا میں, اسی طریقے سے پوری نوع انسانی از آدم تا آخری ابن آدم جو قیامت تک ہوگا وہ سب کے سب کھڑے ہوں گے میدان حشر میں اسی طریقے سے. اور ان میں سے آپ کو معلوم ہے جو اہل ایمان ہوں گے جن کو کہ کفن کے ساتھ دفن کیا گیا تھا, تو ان کے تو وہی دو چادریں ہوں گی کہ جن کو لیے ہوئے وہ کھڑے ہوں گے میدان حشر میں. جو نقشہ کے اس درویشی کا وہ انداز کہ جو حج میں احرام کی شکل کے اندر ہوتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ وہاں بھی اصل میں جو پہلا حکم تھا جو روزے کا, وہ دو یا تین دن کا تھا. ہر مہینے میں تین دن کے روزے جو ہیں ابتدان حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کے رکھے, اور پہلا حکم اسی سے متعلق ہے. البتہ اس کے کچھ دنوں کے بعد پھر رمضان کے روزوں کا حکم آیا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. اب وہاں یہ کہ معدودات وغیرہ نہیں, بلکہ یہ کہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم, اب پورے مہینے کا روزہ رکھنا جو ہے وہ تم پر لازم کیا گیا ہے. بہرحال میں نے یہ رکوع تو سمجھا کہ آج ایک نقشہ ان کے حوالے سے آپ کے سامنے میں رکھ دوں, لیکن خاص طور پر آپ نے نوٹ کیا ہوگا اس پورے رکوع میں کہیں قربانی کا ذکر نہیں. منا کا ذکر بھی آ گیا, وقوف عرفہ کا ذکر بھی آ گیا, مزدلفہ کا ذکر بھی آ گیا, یہ سارے تو آ گئے, لیکن یہ کہ قربانی کا ذکر نہیں. تو وہ نوٹ کر لیجئے کہ اس سے پہلا رکوع, ظاہر بات ہے کہ آج اتنا وقت نہیں تھا کہ میں یہ ساری آیات لے کا, اس سے پہلے رکوع میں قربانی کا ذکر موجود ہے. اور اس سے پہلے یعنی یہ ویسے تو یہ کہ سورہ بقرہ پہلے ہے اور سورہ حج قرآن مجید میں بعد میں ہے, وہ تو صدرویں پارے میں ہے, لیکن یہ کہ نزول کے اعتبار سے سورہ حج جو ہے وہ مکی ہے اور یہ مدنی ہے, تو گویا کہ فصل ہے. اگرچہ سورہ حج جو ہے مکی دور کے تقریباً آخری زمانے کی ہے اور یہ مدنی دور کا ابتدا ہے, گویا کہ زیادہ تو فصل زمانی نہیں ہے, زیادہ ہو سکتا ہے ایک سال دو سال کا فرق ہو, لیکن بہرحال متقدم ہے سورہ حج اپنے نزول کے اعتبار سے. اس میں جو دو رکوع آئے ہیں چوتھا اور پانچواں, اس میں سب سے زیادہ زور جو ہے حج کے رکن اعظم کی حیثیت سے وہ قربانی پر ہے. لَيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, جو بھی ہم نے چوپائے انسانوں کو عطا کیے ہیں, ہم دیکھتے ہیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے بندے ان پر ہمارا نام لے کر ان کے گلوں پر چھری پھیریں, ان کو ہمارے نام پر قربان کریں. پھر اگلا رکوع پورا کا پورا اسی پر آیا ہے, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, یہ تو ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کا نظام رکھا ہے تاکہ جو ہم نے چوپائے اور جو حیوانات انہیں عطا کیے ہیں, گائے ہیں, بیل ہیں, اونٹ ہیں, بھیڑے ہیں, بکریاں ہیں, ان پر اللہ کا نام لیا کریں, پھر اس میں سے خود بھی کھائیں اور جو بھی غرباء ہیں فقراء انہیں بھی کھلائیں. فَأَطْعَمُوا مِنْهُ الْبَائِسَ الْفَقِيرَ بھی آیا ہے, وَالْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ بھی آیا ہے, پھر کھلائے اس میں سے ان کو بھی جو خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں مانگ نہیں رہے ہیں, اور ان کو بھی کہ جو اپنی مخلوق الحالی کی وجہ سے مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ سامنے آ رہے ہیں اور ہاتھ پھیلا رہے ہیں, تو وہ گوشت عام کرو اور کھلاؤ ان کو. اور اس میں یہ فرمایا وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَاعِرِ اللَّهِ, یہ شاعر اللہ میں سے ہے, یہ قربانی جو ہے اللہ کے شاعر میں سے ہے. اس اعتبار سے یہ نوٹ کر لیجئے. بلکہ جو دوسرا ایک اور رکن جو ہے بہت بڑا رکن طواف زیارت, اس کا ذکر بھی سورہ حج میں ہے, یہاں نہیں آیا ہے. ثم یقضوا طوافهم ولیوفوا نذرهم نذورهم ولیطوفوا بالبیت العتیق, قربانی دینے کے بعد پھر چاہیے کہ وہ اپنے میل کی چہل اتاریں, نہائیں دھوئیں, حلق کرائیں, اس کے بعد جو ہے نہا دھو کر کپڑے اچھے بدل کر اب وہ جائیں اور ولیطوفوا بالبیت العتیق, اور وہ جو پرانا اللہ کا گھر ہے دنیا کے متقدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, اس گھر کا جا کر طواف کریں. تو طواف زیارہ اور قربانی, اس کا ذکر جو ہے سورہ حج کے دو رکوعوں میں اور بڑے شد و مد سے ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, در حقیقت اسی کو جو ہے یہ پھیلایا گیا ہے پوری دنیا میں کہ جہاں بھی مسلمان ہیں, پاکستان میں, ہندوستان میں, ملائیشیا میں, امریکہ میں, کہیں اور,
حج کے اس رکن میں وہ شریک ہو جائے. یہ ہے ہماری عید قربان یا عید الاضحیٰ, جہاں اللہ کے نام پر ہم جانوروں کو ذبح کرتے ہیں. اور اس کے ضمن میں بھی جو ہے کہ فرمایا گیا کہ یہ ان کی بھی اگر تو تمہارے اندر تقویٰ کی روح ہے تب تو یہ قربانی اللہ کے یہاں مقبول ہے, لیکن اگر وہ نہیں ہے اور صرف دکھاوا ہی ہے تو چاہے 25,000 کا کوئی دمبا تم نے خرید کر جس کے فوٹو بھی اخبارات میں چھپوا دیے گئے, چاہے اس کے لیے کتنے ہی اس کے اوپر جو ہے ریشمی چالنے بھی ڈالی ہوئی ہیں اور یہ لیے پھرے ہو دکھانے کے لیے, تو یہ بھی اللہ کی میزان میں کوئی اس کی کا وزن نہیں, کوئی اس کی قدر و قیمت نہیں جب تک کہ روح تقویٰ نہ ہو. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم. اللہ تک نہ ان قربانیوں کے خون پہنچتے ہیں نہ گوشت پہنچتے ہیں. ہاں پہنچنے والی سے ہے, ولکن ینالہ التقویٰ منکم. اس اعتبار سے یہ عید الاضحیٰ جو ہے ہمارے لیے حج کے ایک رکن کی توسیع کے اعتبار سے بہت اہم ہے. اور اس میں سوچنے کی بات یہ ہے, جانور پر چھری پھیرنا اللہ کے نام پر اللہ کے لیے, اللہم منتا ولک, اے اللہ یہ جانور تیری ہی طرف سے ہمیں ملا تھا, تیری ہی مخلوق ہے اور اب ہم تیری ہی خدمت میں اس کو پیش کر رہے ہیں, یہ آسان ہے. لیکن یہ کہ اصل قربانی کیا ہے, اپنے جذبات کی, اپنی خواہشات کی, اپنی امنگوں کی, اپنے دنیاوی جو بھی اپنے ارادے اور باندھے ہوئے ہیں اور دنیا کی ترقی کے, اللہ کے دین کی جد و جہد کے لیے ان کو کاٹنا, ان کو ذبح کرنا, ان امنگوں کے اوپر, ان کی گردنوں کے اوپر جو ہے چھری پھیرنا, یہ قربانی اگر نہیں ہے تو یہ محض ایک قربانی جو ہے کہ جو آپ نے صرف خون اللہ کی راہ میں بہا دیا, ٹھیک ہے کسی نہ کسی درجے میں نیکی آپ کو مل جائے گی, لیکن روح قربانی میں نہیں. یہ قربانی جب پوچھا گیا حضور سے, ما ہاذہ الاضاحی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول یہ قربانیاں کیا ہیں, ان کی حقیقت کیا ہے, آپ نے کیا فرمایا, سنت ابیکم ابراہیم, یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قربانیاں دی ہیں ان کو ذہن میں رکھیے. قرآن مجید میں بھی فرمایا گیا, وَإِذِ اطَّلَعَ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَتَمَّهُمْ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. کتنے امتحانوں سے حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے گزارا ہے, ایک سے ایک کڑا, اور پہلے سے اگلا کڑا جو ہے اور زیادہ کڑا امتحان, سختیوں پر سختیاں جو ہیں, سخت سے سخت امتحانات میں سے گزارے گئے ہیں. پہلا امتحان عقل و فطرت کا تھا, ایک ایسے ماحول میں آنکھ کھولی ہے کہ جہاں گھٹا ٹوپ اندھیرے, ہر طرح کا شرک جو ہے اس معاشرے میں موجود تھا, بت پرستی بھی ہو رہی ہے, ستارہ پرستی بھی ہو رہی ہے, سیاسی شرک, شاہ پرستی, نمرود جو ہے وہ خدائی کا دعوے دار بن کے بیٹھا ہوا ہے. یہ عراق کا جنوبی علاقہ جو ہے یہ ہے جہاں حضرت ابراہیم کی پیدائش ہوئی تھی, شہر ار, اب اس کے جو ہے وہ کھدائی ہو چکی ہے, ایکسکیویشن اور اس کے بہت سے کھڈرات نکل آئے. یہاں نمرود, اصل میں یہ لقب تھا عراق کے بادشاہوں کا, جیسے فرعون یہ لقب تھا مصر کے بادشاہوں کا, تو یہ کسی کا نام نہیں ہے نمرود, بلکہ نمرود ایک لقب ہے. عراق کے بادشاہ نمارزہ تھے اور مصر کے بادشاہ فراعنہ تھے, اور اسی طریقے سے یمن میں تبا ہوتے تھے, تبابعہ, وہ ان کے نام, ان کے اپنے بادشاہوں کے اپنے اپنے لقب تھے. تو وہ نمرود وقت جو ہے جس نے دعویٰ کیا تھا خدائی کا, اور جس کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیشی ہوئی ہے جس کے ساتھ. لیکن یہ کہ سب سے پہلے ان گھٹا ٹوپ اندھیروں میں توحید کی روشنی تک پہنچ جانا, یہ ہے کہ جو اصل میں آپ کی عقل سلیم اور فطرت سلیمہ کا امتحان تھا جس میں سے آپ کامیابی سے گزرے. انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. لوگوں کان کھول کر سن لو, میں نے اپنا رخ کر دیا ہے اس ذات کی طرف جس نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا, اور میں بالکل یکسو ہوں, اس کے سوا کسی اور کو میں اپنی عبادت میں شریک کرنے کے لیے تیار نہیں, میں کسی کو اس کے ساتھ شریک نہیں کروں گا. انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. ہرگز میں مشرکین میں سے نہیں تھے. یہ اعلان جو ہے پھر اس کے بعد جو آپ کو معلوم ہے ان کے ساتھ ہوا ہے, باپ نے گھر سے نکالا, ٹھیک ہے, لئن لم تنتہ لارجمن لک وہجرنی بلیا, ابراہیم بعد نہیں آؤ, میں تمہیں رجم کر دوں گا, تمہیں سنسار کر دوں گا, اور فی الوقت تو میری نگاہوں سے دفع ہو جاؤ, اجل ہو جاؤ, فوراً چلے جاؤ.
اور وہ یہ کہتے ہوئے رخصت ہوئے ہیں قال سلام عليك استغفر لك ربي انه كان بي حفيا. اس خوبصورتی کے ساتھ اس کا جواب, اس کی دھمکی کا, اس کے غضب کا اور غیظ کا, لیکن کس قدر جلدی کے ساتھ. پھر جو بھی معاملہ ہوا, بتوں کو توڑا ہے, تو جو ہوا ہوگا اس کا آپ تصور کیجئے. کہیں ہندوستان کے کسی شہر متھرا میں یا بنارس میں جو مندروں کا جو ہے وہاں اکٹھ ہوتا ہے, وہاں پر اگر کہیں جا کر مورتیوں کو توڑ دے کوئی شخص, تو کیا قیامت صغرا برپا ہوگی. تصور کیجئے ساری مورتیاں توڑ دی, ایک جو بڑا تھا ان میں سے اس کو چھوڑ دیا, اور پیشہ جو تھا وہ بھی اس کے کندھے کے اوپر لگا دیا. یہ آپ کے اندر ایک مساح, جو مزاح لطیف کی ایک حص تھی اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے اندر خاص طور پر رکھی تھی, تو ایک انداز میں ہے لطیف مزاح کا ایک احساس اور حص. تو یہ کہ تاکہ آؤ پوچھو اس سے, یہ جو ہے سالم کھڑا ہے, باقی سب ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں. پھر وہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ اعلی واردات, یہ پیشہ جو ہے وہ بھی اس کے بات سے برابر ہو رہا ہے, اس کے کندھے پر رکھا ہوگا تو اس میں تھوڑا ہوگا, پوچھو اس میں. کیسے پوچھیں, تم جانتے ہو یہ تو بات نہیں کر سکتے. اب وہ گرم لوہا دیکھ کر چوٹ لگائی ہے, تف ہے تم پر کہ تم ان کو پوچھتے ہو جن کے بارے میں تمہیں معلوم ہے, نہ سنتے ہیں, نہ بات کرتے ہیں, نہ جواب دے سکتے, ان کو پوچھتے ہو. یہ آپ سوچئے کسی کی ہمت اور جرت اور استقامت کا معاملہ. پھر آپ کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے آگ میں گرائے گئے, بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں, عشق تماشائے لبے باب ابھی. پھر ہجرت کی, اور ہجرت اتنی طویل ہجرت حضرت ابراہیم کی ہے, اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. حضور کی ہجرت تو اس کے اعتبار سے بہت ہی مختصر تھی, مکے سے مدینہ منورہ کتنا فاصلہ, 300 میل بھی نہیں, 300 میل ہوں گے, 250 میل ہوں گے, بس اللہ اللہ کہتے ہیں. حضرت ابراہیم عراق کے تقریباً جنوبی علاقے سے نکلے ہیں, جانا ہے فلسطین, درمیان میں لکو تک صحرا ہے جس کو کراس کرنا ممکن, سیدھے شمال میں جا کر حاران کا علاقہ ہے شام کا, وہاں پہنچے, وہاں سے پھر جنوب میں اترے ہیں اور فلسطین, ارض فلسطین میں آئے ہیں. یہ تو گویا کہ بنیادی ان کی حیرت کا سفر ہے, بہت طویل اور بہت کٹھن. لیکن یہ کہ اس کے بعد پھر ساری زندگی مہاجرت میں ہے, مسافرت میں ہے, مصر گئے ہیں, واپس آئے ہیں, وہاں سے حضرت حاجرہ سلام علیہا, وہ ان کی زوجیت میں آئی ہے جن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ہے. پھر یہ کہ حضرت اسماعیل حضرت حاجرہ کو آ کر چھوڑا ہے یہاں بیت اللہ کے قریب, یہ جو حجاز میں, اس لیے کہ یہ بات جان لیجئے کہ یہ بیت اللہ جو ہے یہ حضرت ابراہیم نے نہیں تعمیر کیا, یہ حضرت آدم کا تعمیر کرتا پہلا گھر جو روئے عرضی پر بنا ہے اللہ کی عبادت کے لیے. ظاہر بات ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے, کیا ان کے ہاں نماز نہیں تھی؟ پہلا گھر جو بنا ہے وہ یہ ہے. البتہ امتداد زمانہ سے اس کی دیواریں گر گئی تھی, بنیادیں موجود تھیں, اللہ تعالیٰ نے اس کی نشاندہی کر دی. اس بوانا ابراہیم مکان البیت, ہم نے وضاحت کر دی کہ یہ ہے جگہ, اور پھر ان پر اس جرفا ابراہیم القواعد من البیت, اس کے جو قواعد تھے, ان کی جو بیسس تھی, ان کی جو بنیادیں تھی موجود تھی, اس کے اوپر سے تعمیر شروع کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, اور ان کے ساتھ شریک تھے ان کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو بہرحال وہاں لا کر آباد کیا ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ. اور پھر مسلسل جو ہے سفر کرتے رہتے تھے حضرت ابراہیم, کبھی آپ ادھر آ گئے ہیں, چلے گئے ہیں, یہ پوری زندگی. لیکن یہ کہ اس میں جو سخت ترین امتحان پھر آیا ہے, جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جنہیں بڑی دعائیں مانگ مانگ کر اللہ سے حاصل کیا تھا, 87 برس کی عمر میں اللہ نے پہلا بیٹا دیا حضرت حاجرہ سے, اور جب وہ بیٹا 13 سال کا ہو گیا, فلما بلغ ماؤ السعی, اب 13 سال کا بیٹا, اور یہ کہ عرب کے حالات کا تصور کیجئے, وہاں جلدی ہی جوان ہوتے ہیں بچے, 13 سال کا یہ سمجھیے گبرو جس کو کہنا چاہیے جوان ہے اب اسماعیل. اب فلما بلغ ماؤ السعی, اب وہ ان کے ساتھ بھاگ دوڑ میں ہاتھ بٹانے میں جس شامل گئے, ان کے اندر دست و بازو بن گیا ہے. اب آخری امتحان ہے, بوڑھا 100 برس کا ابراہیم علیہ السلام, 100 برس کا بوڑھا, اور ایک بیٹا اللہ نے دیا ہے وہ 13 برس کا ہے. آخری امتحان, کہیں بیٹے کی محبت ہماری محبت پر غالب تو نہیں آ گئی؟
اس کے بعد وہ معاملہ آیا ہے اس کا ذکر قرآن مجید میں انی ارا فی المنام انی اتبعک فانظر ماذا ترى. اے بیٹے میں دیکھ رہا ہوں خواب میں, بار بار دیکھ رہا ہوں, ایک رات دیکھا ہے تو کوئی اشتباہ رہ گیا ہوگا, پھر دوسری بات تیسری بات. انی ارا فعل مضارے اسی لیے آیا, انی رہے تو نہیں, انی ارا میں دیکھ رہا ہوں, بے بپے دیکھ رہا ہوں, بار بار دیکھ رہا ہوں اپنے خواب کی حالت میں نیند میں سے بچنے ذبح کر رہا ہوں. اور ظاہر بات ہے نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, فضل مادہ کرا. اور وہ بیٹا جو ہے اسی لیے لفظ حلیم آیا ہے حضرت اسماعیل کے لیے. حضرت اسحاق کے لیے قرآن مجید میں صفت علیم آتی ہے, صاحب علم, لیکن حلیم صاحب حلم, یہ شان جو ہے حضرت اسماعیل کی ہے کہ بیٹے نے کہا کہ ابا جان کر بھی کریے جو بھی آپ کو حکم ہو رہا ہے, یا ابت فل معتوم ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. یہ ہے وہ قربانی کہ بوڑھے باپ نے اونے منہ لٹایا ہے زمین پر, اس لیے کہ بہرحال چہرہ سامنے نہ ہو چھری چلاتے ہوئے, اس حد تک صرف اپنے جذبات کی رعایت کی ہے کہ اونے منہ زمین پر لٹا کر چھری چلائی ہے. یہ دوسری بات ہے کہ وہ چھری جو ہے اس نے کوئی کام نہیں کیا. اور آگے ہی ندا اللہ تعالیٰ کی, یا ابراہیم کب صدقت رویا انا کذلک نجزی المحسنین, بس ہو گئی, تمہارا امتحان ہو گیا, تم کامیاب ہو گئے. یہ ہے وہ قربانیوں کا سلسلہ حضرت ابراہیم کی زندگی میں, اور یہ ہے وہ امتحانات کا ایک سلسلہ جس میں سے آپ گزرے ہیں. تو صرف ایک قربانی یادگار کے طور پر بنا لینا رسم کے, یہ نہیں, غور کریں جس طرح ان کی زندگی تھی وہ پوری زندگی اللہ کے لیے گزری ہے, ایک ہی یوں سمجھیے کھوٹا ہے جس سے بندے ہوئے, باقی ہر شے سے تعلق ٹوٹ سکتا ہے, باپ سے ٹوٹ سکتا ہے, قوم سے ٹوٹ سکتا ہے, قبیلے سے ٹوٹ سکتا ہے, وطن سے ٹوٹ سکتا ہے, ہر شے سے تعلق منقطع ہو سکتا ہے, اللہ سے تعلق منقطع نہیں ہو سکتا. یہ ہے اسوہ ابراہیمی, ملت ابیکم ابراہیم و سنت ابیکم ابراہیم. تو اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اسی جذبے کے ساتھ, اسی روح کے ساتھ یہ قربانی کی عید منائیں, قربانی دیں تو اپنے دلوں میں یہ عزم تازہ کر لیں کہ جس طرح ہم اس بکرے کو یا میڑے کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں, اسی طرح اپنی خواہشات, اپنی امنگیں, اپنے ولولے, ہو سکتا ہے زندگی میں بڑے بڑے محل تعمیر کر لیے ہو خیالی, یہ تھا کاروبار کروں گا تو پھر ایسے ہو جائے گا اور یوں کروں گا اور یہ میں امکان پاس کروں گا تو فلاں جگہ یہ کام ہو, لیکن یہ کہ جب انسان کو سوچنا پڑتا ہے کہ اگر اللہ کے دین کے لیے وقت نکالنا ہے تو اب یہاں سے کچھ کٹوتی کرنی پڑے گی. بڑا پیارا شعر ہے مولانا حالی کا, جوش جوانی گھٹ گیا, جوش پیری بڑھ گیا, جوش جوانی گھٹ گیا, اب عصا بنوائیے نقل تمنا کاٹ کر. یہ تمنا جو ہے, تمنا امانی, اس کے میں سے کچھ تراشو اور اس میں سے کوئی عصا بناؤ اپنے بڑھاپے کے لیے. تو اسی طریقے سے سمجھیے کہ اپنی دنیاوی امنگوں کی قربانی دے کر انسان پھر اللہ کے دین کے لیے وقت نکال سکتا ہے, محنت کر سکتا ہے, جدوجہد کر سکتا ہے. ورنہ اگر وہ دنیاوی امنگیں اور دنیاوی آرزوئیں جو کہ کوئی جوان رہے, سارا وقت اس میں لگ جاتا ہے, ساری توانائی وہاں تک ہو جاتی ہیں, بالکل بڑھاپے میں آ کر جب کسی کام کے نہ رہے, اب اس کے بعد مسجد کے اندر جو ہے اپنی ایک جگہ بنا لی اور سمجھے کہ بہت بڑا جو ہے دینداری کا اور بڑا تقویٰ کا معاملہ ہم نے اختیار کر لیا ہے, جب کوئی کچھ نہیں رہا, کھوکھلے ہو چکے, تو اس سے تو کچھ حاصل نہیں ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, اس وقت بھی اگر کسی کو تنبہ ہو جائے اور یہی ہو کہ کم سے کم پچھتاوا ہو کہ زندگی کس کام میں گزار دی, کس ہم کن کاموں میں لگے رہے, تو اللہ تعالیٰ بخش دے گا. لیکن یہ کہ ضرورت اس عمل کی ہے کہ جبکہ ابھی ہاتھ پاؤں چل رہے ہیں, جسم و جان میں توانائی ہے, اندر عزائم ہے, ولولے ہیں, امنگیں ہیں, اس وقت ان امنگوں کا رخ بدلا جائے, ان کو دنیا کی طرف سے ہٹا کر اور عاقبت کی طرف اللہ کی طرف موڑا جائے, اور اس کو یوں سمجھیے کہ اصل قربانی کی روح یہ ہوگی. بہرحال یہ جو قربانی ہے, اس کے ضمن میں ایک واقعہ یاد رکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے 63 اونٹ ذبح کیے تھے, نہر کیے. اونٹ کو لٹا کر جو ہے ذبح نہیں کیا جایا کرتا, بلکہ اونٹ کو کھڑا کرتے, جیسا کہ قرآن مجید میں بھی نقشہ کھینچا گیا ہے, بل بدل جالنا لکم من شاعر اللہ, یہ جو ہے اللہ کے شاعر میں سے, فذکروا اسم اللہ علیہا کواف, ان کو صفوں میں کھڑا کر کے ان پر اللہ کا نام لو,
کھڑے اونٹ کے یہ اس جگہ پر برچھا مارا جاتا ہے تاکہ جو بڑی شریان ہے اس میں سے خون کا فوارہ چھوٹتا ہے, اور جب کافی خون بہ جاتا ہے اور پھر وہ نقاہت کی وجہ سے زمین پر گرتا ہے اور ایک پہلو پر آ جاتا ہے. تو اس کو کہا فائضہ وجبت جنوبها, جب ان کا پہلو جو ہے وہ زمین پر ٹک جائے پھر ظاہر بات ہے پھر اب آپ اس کے گوشت کے ٹکڑے کیجیے اور کھائیے. فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ. اس اعتبار سے 63 اونٹ حضور نے اپنے دست مبارک سے ذبح کیے. 100 اونٹ لے کر حضرت علی آئے تھے حضرت الوداع کے موقع پر یمن سے رضی اللہ تعالی عنہ. ان 100 میں سے 63 گویا کہ حضور نے اپنی حیات دنیاوی کے ہر سال کا ایک جو ہے قربانی کا معاملہ کر دیا. ظاہر بات ہے اس دوران میں تو نہ تو حج کا موقع آیا تھا, اب آپ کو معلوم ہے وہ جو حج کبھی اس ایام جاہلیت میں ہوگا وہاں کیا شکل تھی کیا نہیں تھی, اور اس کے بعد بھی آپ کو معلوم ہے کہ حضور نے تو حج ایک ہی کیا ہے. اگرچہ سن 8 میں مکہ فتح ہو چکا اس کے فوراً بعد حج تھا, آپ نے حج نہیں کیا. سن 9 میں بھی آپ نے قافلہ بھیج دیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر امارت اور حج ہوا ہے, حضور نہیں گئے. آپ نے تو ایک ہی حج کیا حجت الوداع, اور اسی حج میں پھر آپ نے گویا کہ اپنے پورے سال پوری زندگی کے سال گن کر اور گویا کہ ان کی ایک ایک سال کی ایک ایک قربانی اللہ کے حضور پیش کر دی. بقیہ 37 اونٹ جو ہے پھر حضرت علی نے ذبح کی. اور اس میں جو خاص طور پر بات آتی ہے جو قابل ذکر ہے کہ ویسے تو یہ کہ اونٹوں کو بدکنا چاہیے, ایک بھی اونٹ کھڑا ہوا ہے اس کے سامنے اس کی نگاہوں کے سامنے جو ہے ایک جو ہے وہ برچھا مارا گیا ہے, لیکن نہیں, حال یہ تھا, یہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو حیوانات کی بھی حس رکھی ہوئی ہے جس کو ہم نہیں جانتے, ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے. جیسے کہ وہ جو ایک تنا تھا سوکھا ہوا تنا درخت کا, جبکہ حضور کے لیے ابھی ممبر نہیں تھا مسجد نبوی میں, تو وہ تنا تھا اسے آپ ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے, لیکن جب پھر ممبر بن گیا حضور جب ممبر پر آپ تشریف فرما ہوئے اور آپ نے خطبہ دینا شروع کیا تو اس تنے میں سے ایسی آواز آئی جیسے کہ بچہ بلک بلک کر رو رہا ہو. اسے یہ احساس ہوا کہ مجھے جو شرف حاصل تھا آج میں اس سے محروم ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ٹیک لگایا کرتے تھے. تو یہ جو ہے حنین اس کو کہتے ہیں, اور یہ اس کا ستون آج بھی وہاں پر دکھا دیا جاتا کہ یہ جگہ ہے جہاں پر کہ وہ ستون خنانہ جو ہے وہ اس جگہ پر تھا جہاں پر اب ایک اور کھڑا ہوا ہے اس پتھر کا جو ہے وہ کالم ہے, لیکن ستون خنانہ کی جگہ آج بھی معین ہے. وہ ستون جو بلک بلک کر رویا تھا اس وجہ سے کہ حضور جو ہے وہ ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور اس سے ٹیک نہیں لگائی. اسی طرح اونٹوں نے بھی اس کا نقشہ یہ کھینچا گیا ہے کہ جیسے ہی ایک اونٹ گرتا تھا حضور دوسرے کے متوجہ ہوتے تھے, دوسرا اونٹ خود آگے بڑھ کر اپنی گردن پیش کرتا. یہ معاملات ہیں جو خصائص نبوی سے متعلق ہیں, خصوصیات ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب جو چند منٹ باقی رہ گئے ہیں ان میں مجھے چند باتیں عرض کرنی ہیں. ایک تو یہ کہ مغرب سے بھی ایک اچھی خبر جو ہے ہمیں مل رہی ہے ان دنوں میں, اور وہ یہ کہ کوسوو کے مسلمانوں کی مدافعت میں نیٹو نے ایک یورپی ملک سربیا پر حملے کیے ہیں اور خاصی شدت کے ساتھ کیے ہیں. پچھلے کچھ دنوں میں شک تھا کہ پتہ نہیں یہ کریں گے کہ نہیں, یہ جس طرح گیدر دھمکیاں ہی ہیں گیدر بھبکیاں ہیں یا یہ واقعتاً کریں گے, اس لیے کہ یورپی ملک ہے عیسائی ملک ہے اور مسئلہ جو ہے وہ کوسوو کا ہے کہ جہاں پر مسلمان البانوی نژاد مسلمان جو ہے وہ آباد ہیں, اور انہیں اپنی ایک آزادی کی جنگ سے کشمیر میں کشمیری مسلمان آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے, ایسے ہی وہ چاہتے ہیں کہ آزادی انہیں ملے یا کم سے کم انٹرنل اٹانومی پوری ملے تاکہ وہ اپنی تہذیب اور کلچر کے مطابق جو ہے وہاں کا نظام چلائیں, جیسے ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا یہ کیا کہ ہمارا نظام اور ہے تمہارا نظام اور ہے, ہماری علیحدہ ہم آدمی مملکت ہوگی تو ہم اپنے نظام کو قائم کریں گے, چاہے ہم نے کیا نہیں ابھی تک, یہ ہماری ناکامی ہے. لیکن یہ کہ بہرحال مقصد تو یہی تھا اس بٹوارے کا, تو وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ صوبہ جو ہے یا تو علیحدہ کر دیا جائے مستقل انڈیپینڈنٹ, اور یا یہ کہ اتنی اٹانومی دی جائے کہ ہم اپنی مرضی کا نظام یہاں چلا سکیں. اس پر جو بھی کچھ خون ریزی وہاں ہوئی جس نے وہاں مسلمانوں کو سربین جو آرمی ہے اس نے قتل کیا, اس پر یہ کہ عالمی ضمیر کا بیدار ہو جانا ایک اچھی علامت ہے. ان کا جو بھی شر ہے وہ ہمیں معلوم ہے اور اس کا ہم تذکرہ کرتے رہتے ہیں, لیکن اگر کسی خیر کی کوئی خبر آئی ہے تو اس کا بھی پھر یہ کہ اعتراف کرنا میرے نزدیک ضروری ہے. میں نے اس ضمن میں اتفاق میں وہ ٹی وی کا گھما رہا تھا خبروں کے لیے, بی بی سی کی کچھ خبریں میں بالعموم دیکھتا ہوں,
تو براہ راست نیو یارک سے بلکہ واشنگٹن سے کلنٹن کی تقریر نشر ہو رہی تھی اور بڑی دلیلیں اس نے بڑی طویل تقریر کی تھی اپنی قوم کو آمادہ کرنے پر کہ ہمیں یہ کام کر گزرنا چاہیے, اور ایک بڑی اہم دلیل اس نے دی تھی ورنہ ہماری کریڈیبلٹی ختم ہو جائے گی دنیا میں, پھر ہماری کوئی حیثیت نہیں رہے گی اور ہماری کسی بات پر کسی کو کوئی اعتبار نہیں رہے گا. اور اس نے صاف کہا اپنی قوم سے اگر کس میں خطرات ہیں, اس لیے کہ سربیا کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ خاصا ڈیولپڈ ہے, گویا کہ وہ ہمارے طیاروں کو ٹارگیٹ کر کے گرا بھی سکتے ہیں. نہ صرف طیارے بلکہ یہ کہ جو اس کے اندر جو پائلٹس ہوں گے ان کے بھی کوئی ہو سکتا ہے کہ ہمیں قربانی دینی پڑے, لیکن یہ کہ یہ سارا نقصان ہمیں برداشت کرنا ہے, اس لیے کہ اس کے مقابلے میں اگر ہم کچھ نہیں کرتے اور ایک ایتھنی کلنسنگ ہو جاتی ہے. اس اعتبار سے میں واقعہ یہ ہے کہ جب تقابل کرتا ہوں کہ آج سے 500 برس پہلے یورپ ہی کا یہ ہے جنوب مشرقی کنارہ, یہ جو علاقہ ہے یورپ کا جنوب مشرقی اینڈ ہے, اور جنوب مغربی جو اینڈ ہے یورپ کا وہ اسپین ہے, ہسپانیہ, جہاں مسلمانوں نے 800 برس تک حکومت کی. وہاں جو ایتھنی کلنسنگ ہوئی تھی آج سے 500 برس قبل, تو پوری دنیا کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کیا ہوا, اور جس طریقے سے کہ وہاں ایک ایک بچہ مسلمانوں کا یا ہلاک کر دیا گیا, یا یہ ہے کہ آگ میں ڈالا گیا, یا یہ کہ پھر انہیں جہازوں کے اندر بھر کر اور ڈمپ کر دیا گیا شمالی افریقہ کے ساحل پر, لا کر پورے ہسپانیہ کو صاف کر دیا گیا مسلمانوں سے. یہ 500 برس پہلے ہوا تھا, لیکن آج یہ کہ بہرحال دنیا کے اندر ذرائع معلومات کا یہ نتیجہ ہے کہ ہمیں معلوم ہے, جب بوسنیا میں کچھ ہو رہا تھا تب بھی سامنے آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, کوسوو میں اگر ہوا تب بھی پوری دنیا کے سامنے آ گیا کہ کیا ہو رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انسانیت کا ضمیر ابھی بالکل مردہ نہیں ہوا, کچھ نہ کچھ انسانیت جو ہے ابھی ان لوگوں میں بھی باقی ہے کہ جن کی جو ہے اپنی مصلحتیں ہر طرح کے اصولوں کو تو وہ نظر انداز کر جاتے ہیں. لیکن اس معاملے میں یہ ایک اچھی علامت سامنے آئی ہے, کاش کہ یہی معاملہ جو ہے امریکہ اور اس کے جو الائز ہیں وہ کشمیر کے معاملے میں اختیار کر سکے, کاش کہ یہی طرز عمل وہ فلسطین اور اسرائیل کے مابین اختیار کر سکے. لیکن وہاں کا آپ کو معلوم ہے کہ وہاں کا مسئلہ بالکل مختلف ہے. اسرائیل کو تو گویا کہ انہوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ پورا امریکہ اس کی حفاظت کے لیے کمر بستا ہے, اور وہ گویا کہ ہر قیمت پر اس کا ساتھ دیں گے. چنانچہ وہ ساری باتیں جو طے شدہ تھیں, جس کے نتیجے میں یاسر عرفات نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ اگر یہ اسرائیلیوں نے نہ مانا تو میں 4 مئی کو یونیلیٹرل ڈیکلریشن آف انڈیپینڈنس کرتے ہوئے اور ایک پیلسٹینین سٹیٹ کا اعلان کر دوں گا. لیکن ادھر سے دھمکی گئی کہ نہیں, ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے, کلنٹن کی طرف سے دھمکی گئی ہے, تو بیچارہ یاسر عرفات پھر پہنچا ہوا. اب کیا کریں, مجبوری ہے, جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں, اصل میں یہ مجبوری کہ بارہ میں عرض کر چکا ہوں, ہم نے اللہ کو چھوڑ دیا, اللہ نے ہمیں چھوڑا ہوا, اور جب اللہ نے ہمیں چھوڑا ہوا تو ظاہر بات ہے کہ کہیں اور سے ہمیں کسی طرح کا کوئی سہارا نہیں مل سکتا. جیسے کہ سورہ آل عمران کی آیت میں نے کئی دنوں پہلے کئی مرتبہ آپ کو سنائی ہے, ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اگر اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا, وان یخذلکم, اگر اللہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے, فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ. بہرحال یہ فلسطین اور کشمیر کا معاملہ جو ہے, خاص طور پہ کشمیر کے معاملے میں اب جو پے بہ پے خبریں آ رہی ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ امریکی ایجنڈا جو ہے وہاں تدریجن, بلکہ تدریجن کا لفظ بھی شاید صحیح نہ ہو, بڑی تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. روزنامہ خبریں نے جو ابھی حال ہی میں ایک سیمینار منعقد کیا ہے اسلام آباد میں, جس میں کہ مختلف کشمیری لیڈروں نے تقریریں کی ہیں, تو وہاں جو آل کشمیر حریت کانفرنس کا نمائندہ ہے محمد الطاف حسین, اس نے جو اعلان کیا ہے وہ بہت خوفناک تھے کہ ہماری آخری منزل آزادی ہے, پاکستان کے ساتھ اگر عارضی طور پر ہمارا الحاق ہو بھی گیا تب بھی وہ مستقل نہیں ہوگا, ہم تو آزاد رہنا چاہتے ہیں, خواہ اس کے لیے ہمیں پاکستان سے بھی جنگ کرنی پڑے. یہ الطاف, بہرحال اس کی ذمہ داری تو اخبار کے اوپر ہے, نقل کفر نہ پاشد اگر وہ غلط رپورٹنگ ہے, لیکن میں اس اخبار کو, اس کی تو بڑی سرخی لگائی ہے, اس میں اوپر کی 4 کالمی سرخی جو ہے لگائی ہے خبریں بھی. ویسے بھی بار بار تھنک ٹینک کی طرف سے امریکہ کے جو بار بار چیزیں آ رہی ہیں, اور یہ کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ واقعتاً اب بھارت بھی کچھ تھک گیا ہے, سیاچین نے اسے بالکل عاجز کر کے رکھ دیا ہے,
اور اتنے سالوں سے 6-7 لاکھ فوج کو ڈپلائڈ پوزیشن میں رکھ لیتا کہ جو یہ سمجھیے معیشت کے اوپر جتنا بڑا بوجھ ہے اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے. تو محسوس ہوتا ہے کہ بھارت بھی اب مجبور ہو گیا ہے, اور ظاہر بات ہے کہ اگر اسے کچھ کرنا ہی پڑا تو وہ اس کو زیادہ پسند کرے گا کہ کشمیر جو ہے وہ یو این او یعنی امریکہ کی جھولی میں ڈال دے بجائے اس سے کہ وہ پاکستان کو دے. پاکستان کو دینا جو ہے وہ بھارت کے عوام کے لیے تقریباً یعنی ناقابل قبول ہے قطعاً. البتہ اگر یہ شکل کوئی بن جائے تو شاید وہ قوم جو ہے اس کی حکومت اپنے عوام کو تیار کر سکے. بہرحال یہ صورتحال ہے جو ہمارے سامنے آ رہی ہے. آخری بات یہ, وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ وہاں سے آئے تھے لوگ یہاں پر بسنت منانے کے لیے, ابھی وہ دوسرا تہوار جو تھا وہ تو یہاں آیا بھی نہیں ہے, ابھی اس کا بیساکھی کا جو آنا ہے. لیکن یہ کہ جو کرکٹ میچ ہو رہا ہے ایسٹ پنجاب میں ایک مقام پر, اس کے لیے 1,000 ٹکٹ وہاں سے بھیج دیے گئے, اسپیشل گاڑی چلے گی, اور جو بھی ٹکٹ وہ خرید لے گا اس کو گویا کہ ویزا آج خود مل جائے گا, ویزا گارنٹیڈ ہے. اور خصوصی دعوت جو ہے یہاں کے گورنر کو بھی دی گئی ہے کہ آؤ یہاں پر آ کر کرکٹ میچ کو دیکھو. اسی طریقے سے جو ہندوستانی ایک ایکٹریس اور ایکٹر جو آئے ہیں, جو پذیرائی ان کی ہوئی ہے, صدر مملکت سے بھی ملاقات ہے, گورنر پنجاب سے بھی ملاقات ہے, گورنر سندھ سے بھی ملاقات ہے, دہرانے ان کو دیے جا رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھارت کے کسی ثقافتی یلغار سے آپ کو دہرانا نہیں چاہیے. یہ ثقافتی یلغار جس تیزی سے آ رہی ہے, اور جس طرح سے ہمارے لیے آمد و رفت کے معاملات, ویزا کے معاملات بھی انہوں نے خاص کیٹیگریز کے لیے, ان کیٹیگریز میں ہم جیسے لوگ نہیں آئیں گے, وہی لوگ آئیں گے جو اسی ایلیٹ کلاس کے ہیں, جن کی تہذیب وہی ہے, جن کی ثقافت وہی ہے, جو اسی رنگ میں رنگے ہوئے ہیں, وہی ہوں گے. آ ملیں گے سینہ چاک آلے چمن سے سینہ چاک, وہی ملیں گے آپس میں, اور اسی سے وہ جو ایک ثقافت ہے باہمی مشترک وہ ڈیولپ ہوگی. ظاہر بات ہے کہ میرے لیے تو ویزا جو ہے وہ اسی طریقے سے سخت ہوگا اور بند ہوگا دروازہ. 1990 کے بعد سے مجھے ویزا نہیں دیا گیا ہندوستان کا, اس سے پہلے میں کئی بار گیا ہوں, حیدرآباد دکن اور دہلی اور لکھنؤ اور علی گڑھ میں میری تقاریب ہوئی. بہرحال اس صورت حال میں زیادہ شدت کے ساتھ ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے, ٹائم از رننگ آؤٹ. اگر ہم نے اس ملک کا جو نظریاتی تشخص ہے, جو دینی تشخص ہے, اسے جلد از جلد مستحکم نہ کر لیا تو یہ ثقافتی یلغار اور یہ جو آپس کی دوستی جو ظاہری ہے اوپر اوپر کی ہے, یہ دوستی جو ہے بظاہر دھوکے والی دوستی, یہ پاکستان کے بالکل دفی پر منتج ہو جائے گی. اس کے لیے میں نے جیسا کہ پہلے کہا تھا یہ خودکشی کا معاملہ ہے. اس تشخص کو مستحکم کرنے کے لیے اب ہم نے اپنی سے جو کوششیں کی ہیں کہ منہاج نبوی کانفرنس سے 5 ہم نے کبھی اللہ ایک مہینے کے اندر 21 فروری سے 21 مارچ تک 5 جگہ پر, اور بہت سے علماء زعماء ملت جو آئے ہیں, آخری کانفرنس جو ہوئی ہے گزشتہ اتوار کو, میں طاہر القادری صاحب بھی آئے ہیں اور بھی لوگ آئے ہیں. طاہر القادری صاحب نے تجویز پیش کی ہے کہ راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز ہونی چاہیے, اس طرح کے مجمع عام میں تو بات کا موقع نہیں ہوتا, اور انہوں نے پیشکش کی ہے کہ میں آفر کرتا ہوں کہ میں ہوسٹ کروں گا ایک راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کو, اور میں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے یہ بال آپ کے کورٹ میں ہے, اب ہم انتظار کریں گے کہ کب آپ اس کے کوئی انیشیٹو لیتے. لیکن اس کے بعد ہی ہوا ہے تنظیم اسلامی کی, اور ہم نے جائزہ لے کر یہ سمجھا ہے کہ ان کانفرنسوں سے جو بھی ہمارے سامنے سے نتائج آئے ہیں پیش نظر, ہم اپنی اس کوشش کو مزید محنت کے ساتھ مشقت کے ساتھ جاری رکھیں گے, اور کوشش کریں گے کہ ایک متحدہ اسلامی انقلابی محاذ وجود آئے جو یہ پاور پالیٹکس سے اپنے آپ کو بالکل منقطع کر کے ایک گروپ کی حیثیت سے, ایک ریزسٹنس موومنٹ کی حیثیت سے, اور دینی اصطلاح میں نہیں یعنی منکر بالیت کے حوالے سے اس ملک کا جو ہے جو اسلامی تشخص ہے اسے مستحکم کرے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.